नाज़रीन, वेलकम टू अवर प्रोग्राम सितारे और शख्सियत। मैं हूं आपकी होस्ट सादिया वारिस और मेरे साथ मौजूद है माहिर रूहानियात हर दिल अजीज, स्पेशली मेरी पसंदीदा हस्ती जनाब साद अख्तर साहब। नाजरीन, आपको तो ये पता होगा कि हमारे प्रोग्राम में आप कॉल करेंगे, जानेंगे अपने मसाइल का हल और अपने प्यारों के मसाइल का हल। प्रोग्राम का फॉर्मेट पता है, आप लाइव कॉल कर सकते हैं। लाइव कॉल करने के लिए हमारा फ़ोन नंबर नोट कर लीजिए 0300 700 1963। आपको मैं बता दूं, आप नंबर में लाएंगे, बताएंगे अपना नाम, अपने वालिद का नाम और अपने शहर का नाम, अपनी अंदाज़न उम्र, और बताएंगे अपना मसला। साथ साथ उसे इंशाल्लाह ताला हल करने की कोशिश करेंगे और वो हल भी हो जाएगा। और हाँ, अगर मेरी कोई प्यारी सी बहन और वो शादीशुदा है तो अपने वालिद के बजाय बताएंगी अपने शौहर का नाम। प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले नाज़रीन आपको बताती चलूं कि जब हमने प्रोग्राम का कल एंड किया था, साद साहब ने ये कहा था कि हमारे व्यूअर्स के लिए भी और मेरे लिए वो एक ऐसी चीज़ लेके आएंगे, इतना प्यारा सा गिफ्ट लेके आएंगे जो हम लोगों को देख के बहुत खुशी होगी। और मुझे तो सारी रात इस सरप्राइज से नींद नहीं आई और उम्मीद करती हूँ, यकीन है मुझे कि आप लोगों को भी नहीं आई होगी। तो आइए साद साहब के पास चलते हैं और पूछते हैं, साद साहब आज क्या लाए हैं हमारे लिए। अस्सलाम वालेकुम साद साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह ताला का करम। साद साहब आज आप क्या गिफ्ट लेके आए हैं? गिफ्ट ऐसे था कि सारे नाज़रीन को मैं एड्रेस कर रहा हूँ कि आई वाज इन 4th और 5th क्लास। तो पुराने ज़माने में ऐसा होता था कि अच्छे मुखलिस लोग जो थे वो फ़ी सबीलिल्लाह स्कूल का विज़िट किया करते थे। कोई NGOs नहीं होती थी, वैसे ही ज़ाती तौर पे एक बुज़ुर्ग तशरीफ़ लाए और उन्होंने हमें एक तरीका बताया कि तमाम को एड्रेस किया, जिसमें हमारे असातिज़ा इकराम शामिल थे, और कहा कि आप रोज़ाना रात को सोने से पहले 10 मिनट आप अपने रोज़ाना के जो एक दिन में आपने जो कुछ किया उसको रिव्यू करें। आपने ज़हन में लाएं, सुबह उठे आपने क्या किया, नमाज पढ़ी, आपने वालिदैन को सलाम किया, आपने मिसवाक किया, उस वक्त ज़्यादा मिसवाक का रवाज था, मिसवाक किया, अच्छे कपड़े पहने, स्कूल की तरफ रवाना हुए, किससे मिले, क्या खाया, क्या गलती की, किससे झगड़ा हुआ, किसने ज़्यादती की, आपने माफ़ किया, उसने माफ़ किया। कहते 10 मिनट में आप ना वो सारी चीज़ों को रिव्यू करें। उसमें जो काम आपसे गलत हुए, यानी अगर सपोज़ आपसे ज़ोर की नमाज रह गई, उसमें अपने दिल में नदामत लाएं। जो चीज़ अच्छी की उस पर फ़ख्र महसूस करें। उसका कहता है, उन्होंने ये फरमाया था कि इसका इम्पैक्ट आपकी ज़िंदगी में। सॉरी मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, लेकिन हमारे साथ कॉलर जी वेलकम। आप ही कहते हैं कि कॉलर हमारे लिए बहुत जो मुकद्दम है, हमने तो कॉल ले लेते हैं। हेलो, वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रही हैं? सॉरी जी मैं बात कर रही हूँ। कौन बात कर रही है? मुझे ना आपकी आवाज़ नहीं आ रही, आप क्या कह रही हैं? आहिस्ता आहिस्ता बोलें। कौन बात कर रहे हैं? जी मैं ताहिरा बात कर रही हूँ। ताहिरा बात कर रही हैं? जी ताहिरा, कहाँ से बात कर रही हैं? लाहौर से। जी मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। अपने कजन के बारे में जानना था कि उनकी शादी कब होगी। अच्छा, कजन का क्या नाम है ताहिरा? उनका नाम नईम है, उनके अबू का नाम अमीन है और उनकी अम्मी का नाम नसरीन है। नईम है और उनके अब्बू का नाम अमीन और उनकी अम्मी का नाम नसरीन है। ठीक है, और नईम की उम्र कितनी है? उनकी उनकी 20-21 साल। 20-21 साल। अच्छा, और ये भी लाहौर में ही रहते हैं? नहीं नहीं, ये लाहौर में नहीं, ये गांव है, हवेली लखा में रहते हैं। हवेली लखा गांव है। अच्छा ताहिरा, इससे पहले आप सवाल करें मुझे, आप ये बताएं आप कैसी हैं, ठीक ठाक है? हाँ जी बिल्कुल। आपको हमारा प्रोग्राम कैसा लगता है? बहुत अच्छा लगता है हमें, कि बिलीव नहीं होता है कि इतने प्यार से और इतनी अच्छी तरीके से कॉल लेता है, क्योंकि आज कभी प्रोग्राम में इस नहीं हुआ जाता। बहुत ही मतलब आप इन लोगों के लिए बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, जो बहुत ज्यादा परेशान होते हैं उनकी मसलों का हल आप करके बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं। थैंक यू ताहिरा। अच्छा ताहिरा, बहुत बहुत शुक्रिया आपके प्यार का। जब आप हमारे व्यूअर्स जो हैं हमारे साथ साथ इस तरह प्यार जताते हैं, बताते हैं, और हमारा हौसला और बढ़ जाता है। अच्छा ताहिरा, अब आप सवाल कीजिए। सवाल मैं समझ चुका हूँ, बताया मेरा सवाल ये था कि मैंने अपने कजन के बारे में जानना है, उनकी शादी कब होगी। ये आप उनकी शादी के बारे में आप फिक्रमंद किस हवाले से हैं? नहीं, हमें ना खाली नंबर नहीं मिल रहा था, इसलिए हम दोनों आज ट्राई कर रहे थे, जिसका नंबर मिल गया वही पूछे। चलिए ठीक है, चलिए ठीक है जी। ओके जी, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज।
جی ساتھ ساتھ جی پہلی بات تو ہے کہ ہماری طاہرہ بیٹی کے کمپلیمنٹس جو ہیں ہمارے لیے بڑے ویلینٹ اور قابل احترام ہیں, قدر کرتے ہیں. تو نعیم والامین ان کی شادی کا ایسا کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. میں ان کی شادی انشاءاللہ تعالی اللہ کی رحمت سے شادی کیا اور بھی بہت ساری بہتریاں ہوتی ہوئی دیکھ رہا ہوں. صرف اتنا کام کریں, نعیم صاحب کے لیے کام ہے کہ یا ولیو یا نصیر, یہ تسبیح ایک تصویر روزانہ اول آخر درود پاک کے ساتھ اب کریں اور اس کے بعد آمین کہیں. یہ تسبیح بلا تعطل کوئی وقفے کے نہیں ڈالنا, ریگولر کرنی ہے. انشاءاللہ تعالی شادی کیا اور بھی بہت سارے مسئلے ان کے حل ہونا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی. جی ساتھ صاحب آپ نے تو بڑی اچھی خوشخبری سنا دی ہے. ہاں جی ساتھ صاحب اس وقت ہمارے ساتھ ایک اور کالر ہے, کال لیتے ہیں. ویلکم جی. ہیلو ہیلو. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. اچھا آپ نے وعلیکم السلام کیا, چلے میں سلام کر دیتی ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ٹھیک ہے؟ ہیں؟ ٹھیک ٹھاک اللہ کا شکر. آپ سنائیں آپ کیسی ہیں؟ اور ساتھ کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے نا؟ ساتھ جی میں ماشاءاللہ کی دیکھیں آپ کے رحمت سے. سامنے بیٹھے ہیں اور مسکرا رہے ہیں. ہم اپنی نیند خراب کرتے نا, میں چاہے یہ پروگرام میں فون کرنا ہو یا نہ کرنا ہو, میں ضرور یہ پروگرام دیکھتی. ویری کائنڈ آف یو, ویری کائنڈ آف یو مائی سسٹر. آپ کا پیار ہے جی. اتنا اچھا لگتا ہے, ساتھ آپ کی بولنے کا انداز, مطلب ویسے اس پروگرام میں سیکشن ہوتی ہے کہ پروگرام میں مطلب ضرور دیکھیں. ہاں. جی بہت شکریہ. ساتھ واقعی اتنا پیارا بولتی ہیں جی. اچھا آپ میرے جو روحانیت کے علاوہ اخلاقیات کے اور سیرت نبوی پہ جو میرے لیکچرز ہوتے ہیں, جو وہ بھی شوق سے پڑھا کریں. اخبارات میں میرے جو کالم ہیں ان کو بھی پڑھا کریں, انشاءاللہ آپ کو کافی اچھا لگے. آتی ہے کئی جگہ کئی ٹی وی چینلز پہ آتے ہیں. آپ شوق رکھتے ہیں تو آپ دیکھا کریں, کہیں نہ کہیں ٹیون کریں تو میں کہیں نہ کہیں تو آپ کو نظر آ ہی جاؤں گا. آپ فرمائیے. مجھے پوچھنا ہے اپنی صحت کے بارے میں نا, میری تھوڑی سی صحت کے کمپلیکیشن ہے. پہلے اپنا نام بتائیے آپ. بڑے ہوتی ہے کبھی بھی. میرا نام ہینا ہے. ہینا کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ راول پنڈی سے بات کر رہی ہیں. اچھا, اور آپ کی ایج کتنی ہے؟ میری 51. سوری 51. اچھا, آپ کے ہسبینڈ کا کیا نام ہے؟ ان کا نام ہاشم ہے. قاسم ہے. ہاشم. اور آپ ٹھیک ہے. اور آپ کو پٹھوں کے کھچاؤ اور سٹامک کا کوئی مسئلہ ہے؟ مجھے بس کوئی نہ کوئی پرابلم رہتی ہے, بس یہ مجھے سمجھ آ رہی ہے کہ رہتی ہے نا. اچھا چلیے ٹھیک ہے, میں آپ کو ٹھیک ہے ہینا ساتھ صاحب ابھی آپ کو آپ کے سوال کا جواب دے رہے ہیں. آپ کال ڈراپ کریں اور ٹی وی کے آگے جا کے بیٹھیں. ٹھیک ہے, اللہ حافظ. کیا بات ہے جی, بڑی خوشی ہوئی ہنا بہن نے ہمیں کال کی. اور دیکھیں نا, یہ کال کرنے کا یہ انداز ہے جی بالکل سویلائز طریقے سے ٹھہر ٹھہر کے بات کرنا, ٹی وی کا سوئچ آف کیا ہو اور بات کریں. ہمیں بھی سمجھ آئی, ہم جواب بھی دیں گے اور آسانی سے. دیکھیے ہنا بہن, آپ مجھے تھوڑا سا, اتنی میری پیاری بہن نے فون کیا اور مجھے تھوڑی ساری ایریٹیشن اور تکلیف ہو رہی ہے کہ بلا وجہ کسی نے حسد. دیکھیے میں اگر آپ چاہیں تو میں آپ کے بارے میں کمپلیٹ جو ہے نا ڈیٹیل بتا سکتا ہوں, لیکن وقت کی کمی کی وجہ سے کچھ ہمارے پروڈیوسر صاحب ہمیں کھینچ رہے ہوتے ہیں بار بار کہ جی اور کال ہے, تو اس لیے ہم لمبا چوڑا جواب نہیں دے سکتے. میں بتا دوں کہ آپ کے یہ جو اعصابی یہ جو ہے نا یہاں پہ آپ کو کچھ پرابلم ہے, آپ کو سٹامک کی بھی پرابلم ہے. ٹھیک ہے, ماشاءاللہ آپ بڑی خوش اخلاق, ہنسنے کھیلنے والی, اور آپ تھوڑی سی آپ کی صحت ایشوز خراب ہو رہے ہیں جس کی وجہ صرف نظر بد ہے. یہ میں علانیہ بتا رہا ہوں آپ کو, بد نظری کا آپ شکار ہیں, تو بہتر ہے کہ آپ ہمارے نیچے دیے گئے نمبر پہ رابطہ کیجئے تاکہ اس کا سوٹیبل حل کیا جائے. میری بہن, جب آپ کا مسئلہ حل ہو جائے مجھے نہ صحیح سعدیہ کو ضرور کال کر کے بتا دیجیے. ساتھ ساتھ اس وقت ہمارے ساتھ پھر کالر موجود ہیں, کال لیتے ہیں. جی ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اونچا کون بولیں. بات کر رہی ہیں؟ میں میمونہ بات کر رہی ہوں. آپ کا کیا حال ہے؟ کون بات کر رہی ہیں؟ میمونہ بات کر رہی ہوں. ہاں روبینہ, میں ٹھیک ٹھاک ہوں, اللہ کا شکر ہے. آپ کیسی ہیں؟ میں ٹھیک ٹھاک. آپ سنائیں, آپ کیسی ہیں؟ انکل کیسے ہیں؟ انکل آپ کے سامنے بیٹھے اور مسکرا رہے اور کہہ رہے میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. میں نے آج ہی آپ کا پروگرام دیکھا تو میں نے کہا پہلے آج میں کانٹیکٹ کرتی ہوں ان کے ساتھ. اور دیکھیں آپ کتنی لکی ہیں, آپ نے آج ہی پروگرام دیکھا, آج ہی کال کی اور آپ کی کال مل بھی گئی ہے نا. بیٹا نام دوبارہ بتائیے گا. بیٹا روبینہ.
میمونہ۔ دیکھیں میم، یہ ہے علم، یہ ہے علم کہ آپ نے نام، انہوں نے مجھے روبینہ بتایا، میرا علم کہہ رہا تھا کہ یہ کال روبینہ کی نہیں ہو سکتی. اس لیے ساتھ ہم نے کہا دوبارہ پوچھو کیا نام آپ کا. جی میمونہ بیٹا بات کیجیے. انکل میرا پرابلم یہ کہ میں پچھلے سال عمرہ کرنے گئی تھی تو وہاں پہ میرا نکاح ہوا تھا. اس کے بعد جب یہ بات میرے سسرال والوں سے پتہ چلی، کیونکہ وہ لوگ ہمارے خلاف تھے، تو اس کے بعد کچھ ایسا ہو گیا کہ میرا ہسبینڈ مجھ سے لڑتا ہے، ابھی پاکستان آ ہی نہیں رہا. وہ کوشش کرتے ہیں آنے کی تو کوئی نہ کوئی پرابلم بن جائے. نام بتائیے ان کا. وقار نثار. وقار نام ہے. وقار. ٹھیک ہے. آپ میمونہ بیٹی اگر مجھے آپ اپنے اور اپنے ہسبینڈ کا نام بتا دیں اور اپروکسیمیٹلی ایج بتا دیں تو یہ جو باتیں آپ مجھے بتا رہی ہیں یہ بتانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، پھر میں آپ کو یہ باتیں بتا سکتا ہوں. میرا نام میمونہ نوری ہے، میرے ہسبینڈ کا نام وقار نثار ہے اور میری ایج 21 ہے اور وہ مجھ سے صرف 4 ماہ بڑی ہے. وہ ان کی 25 ہے؟ نہیں، ان وہ مجھ سے 4 ماہ بڑے ہیں، ان کی 21. آلموسٹ 21. ٹھیک ہے. اور آپ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں پنڈی گیٹ سے بات کر رہی ہوں. پنڈی گیٹ اٹک کے پاس سے. جی جی جی. ٹھیک ہے بیٹا، ابھی آپ کو آپ کے سوال کا جواب دے رہے ہیں. آپ کال ڈراپ کریں اور ٹی وی کے آگے جا کے بیٹھیں. ٹھیک. تھینک یو سو مچ. تھینک یو. اللہ حافظ. جی ساتھ صاحب. آج تو جی ماشاءاللہ بڑی سیولائزڈ کالز آ رہی ہیں، ہمیں کوئی زیادہ پرابلم نہیں. میمونہ بیٹی آپ ایک کام کرنے ہیں، آپ نے بلا تعطل آپ نے ایک کام کرنا ہے کہ آپ نے ایک تسبیح ہے یا ودودو یا اللہ، یا ودودو یا اللہ، اول آخر درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے یہ آمین کہنا ہے. 24 گھنٹے میں کسی بھی وقت کر لیں. دوسرا کام انتہائی مختصر، جب وقار صاحب آپ کے سامنے آئیں تو آپ نے پڑھنا ہے یا باسطو یا منیم، میم نون یہ میم، منیم یا باسطو یا منیم 7 مرتبہ ان کی طرف توجہ کر کے پڑھنا ہے جب وہ آپ کے سامنے آئے، چاہے وہ دور ہوں، چاہے ان کی کمر ہو، چاہے ان کا ماتھا آپ کی طرف ہو. یا باسطو یا منیم ہو، 7 مرتبہ ان کی طرف پڑھنا ہے. انشاءاللہ تعالی بہتری ہو جائے گی. اور اس بات کو مزید ریپڈلی درست کرنا چاہتی ہیں تو ہمارے نچلے دیے گئے نمبر پہ بات کیجئے، انشاءاللہ تعالی اور اچھے طریقے سے ہو جائے گا. اور ویسے آپ کو ایک ایڈوائز کروں، آپ یہ پیپسی، کافی، چائے اور یہ ذرا کم پیا کریں. ساتھ ساتھ اس وقت ہمارے ساتھ ایک اور کالر ہے، کال لیتے ہیں. جی ہیلو. ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہے ہیں؟ میں ظہیر عباس ساہیوال سے بات کر رہا ہوں. ساہیوال سے بات کر رہے ہیں. کون؟ پہلے بھی کر ظہیر عباس. ظہیر عباس. جی جی. اچھا جی، اپنے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں؟ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ میں ایسوسیٹ انجینئر کا ایگزام دینا، اس کے بعد میں بی ایس سی انجینئر کے لیے انگلینڈ جانا چلا جا. آپ اپنے والد کا نام بتائیں. والد کا کیا نام ہے آپ کے؟ ہیلو. کال ڈراپ ہو گئی ہے. جی ساتھ صاحب آپ بتا رہے تھے کہ رات کو سونے سے پہلے ہمیں تمام سارا دن میں ہم نے جو کچھ کیا اپنی روٹین کو ریکال کرنا اس میں یہ تھا کہ اپنی میموری کو ریکال کریں، جو کام اچھے کیے ہیں ان پہ آپ فخر محسوس کریں اور ان کو کنٹینیو کرنے کی کوشش کریں. اور مزید ان بزرگوار نے ہمیں تاکید کی کہ جہاں آپ سے غلطیاں ہوئی ہیں اس پہ ندامت محسوس کریں کہ یہ کام میں نے غلط کیا، میں نے اس کے ساتھ سخت بولا، میں نے اس کے ساتھ جھوٹ بولا، میں نے فلاں نماز مس کر دی، میں نے فلاں کام مجھے کرنا چاہیے تھا وہ میں نے نہیں کیا. کہتے اس طرح کرنے سے آپ یہ 10 منٹ ڈیلی کہتے ہیں معمول بنا لیں، آپ کے اندر اتنی پیاری تبدیلیاں آئیں گی کہ آپ ایک شاندار انسان بن جائیں گے. اب مجھے نہیں پتا کہ میں شاندار انسان آپ کی نظروں میں ہوں کہ نہیں ہوں، لیکن when I was in 4th or 5th class, exactly I don't know, but I was between 9 and 10 years، تب کی بات ہے جب سے میں آج تک 10 منٹ ڈیلی اپنے آپ کو ریویو کرتا ہوں. تو میری تمام ناظرین سے یہ درخواست ہے کہ پلیز آپ بھی اپنے آپ کو 10 منٹ ضرور اپنی ذات کے لیے نکالیں. یہ سوچیں کہ آپ نے دن بھر میں کیا کام کیے، کون سے اچھے کیے. کالر ہیں ہمارے ساتھ. جی کال. ہیلو. ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں؟ سعدیہ. میں صبا بات کر رہی ہوں ملتان سے. صبا بات کر رہی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ٹھاک، اللہ کا شکر. صبا آپ کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک. سعدیہ میرا یہ سوال تھا، میں نے شادی کا پوچھنا تھا.
अच्छा सबा, शादी का पूछना था, आप अपने वालिद का नाम बताएं। मोहम्मद अकबर, और मेरी बड़ी सिस्टर है शुमाइला, शहला। उनका पूछना है। अच्छा मोहम्मद अकबर आपके वालिद का नाम है, और आपकी उम्र कितनी है अंदाजन? मेरी उम्र 22 है, और जो मेरी बड़ी सिस्टर है उनकी 24 है। 24। अच्छा, नाम उनका शहला है? शुमाइला। शुमाइला। आपने अपना भी पूछना है और उनका भी पूछना है। हेलो, साथ साथ कॉल ड्रॉप हो गई है। मैं यहाँ पे मैं मसला का तो इंशाल्लाह हल निकल आता है। मैं एक चीज़ बताना चाहूँ कि हमारे प्रोड्यूसर साहब ने हमें एक बात आज पॉइंट आउट की थी और हमसे कहा था कि नाज़रीन के साथ शेयर करें। जब कॉल आपकी आती है, हमारे प्रोड्यूसर साहब जो हैं वो वहाँ पे कॉल रिसीव करते हैं, तो उनको कॉलर्स ये बात कहते हैं, जनाब हमारा बैलेंस काम है, जल्दी कॉल ट्रांसफ़र कर दें, जल्दी कॉल ट्रांसफ़र। तो हमारी रिक्वेस्ट है, जब आपका मसला इतनी संजीदा नोयत का मसला होता है, कॉल भी मुश्किल से मिलती है, तो उस पर अपने मोबाइल पे थोड़ा सारा बैलेंस रखा करें ताकि आपकी तसल्ली से बात हो सके और हम आपको प्रॉपरली आंसर दे सकें। अब ये कई कॉल्स ऐसी होती हैं जो बैलेंस इनसफिशिएंट बैलेंस की वजह से कॉल ड्रॉप हो जाती है। तो हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि बराए मेहरबानी बैटरी चार्ज फुली चार्ज हो, ऐसी जगह पे बैठे हैं जहाँ सिग्नल पूरे आ रहे हों और आप में सफिशिएंट बैलेंस हो। आपकी कॉल हमारे तक जब आती है हम बहुत खुश होते हैं, लेकिन जब कॉल ड्रॉप होती है तो आपसे ज़्यादा दुखी हम हो रहे होते हैं। लेकिन ये जो कॉल आई थी, हमें ज़रूरत के मुताबिक बायोडाटा चूँकि मिल चुका है, अब हम सवाल देने का जवाब देने की पोजीशन में हैं। हाँ साहब, ये जो हमारे प्रोड्यूसर हैं वसीम साहब, ये बहुत काइंड हार्टेड है ना जी, बहुत वेरी वेरी काइंड हार्टेड। ये देखे ना, कल आप देखा ब्रेक के दौरान क्या रहते हैं, तो जैसे कॉल आती है कॉल रिसीव करो सादिया, कॉल रिसीव करो। कल देखा ना ब्रेक में आके कह रहे थे कि आप अपनी बातें ना किया करें, ये करें। मैं कहा कुछ ख्याल कर लें, हम बातें, मुझे भी बायोडाटा इकट्ठा करने के लिए चंद लम्हे दरकार होते हैं, वो हम बातों में लगा के पूरा बायोडाटा लेते हैं। कल हमें वसीम साहब को समझाना पड़ा, वरना वो कॉलर के लिए, वो हमसे ज्यादा प्यार कॉलर से करते हैं। अभी कह रहे हैं कि जी कॉल ले लो, हमारे साथ कॉलर मौजूद है, साथ साहब इकट्ठे जवाब दे देंगे, कॉल ले लेते हैं। जी प्लीज। हेलो, वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रहे हैं? सुमैर बात कर रहा हूँ। सुमैर बात कर रहे हैं, कहाँ से? जी सादकाबाद से। सादकाबाद से। क्या पूछना चाहते हैं? जी मैं पूछना चाहता हूँ कि मैं 10th क्लास का स्टूडेंट हूँ और मेरा पढ़ाई में दिल ही नहीं लगता, मुझे बाहर जाने का शौक हो। अपने वालिद का नाम बताओ। जी असलम। असलम। हाँ जी। और आपकी एज कितनी है? मेरी सर 18 से 19 साल होगी। ठीक है, अब आप यूं करें, टेलीफोन कॉल ड्रॉप करें और फौरन टीवी की तरफ जाएं। अभी हम आपको ऑनलाइन ऑन एयर अभी जवाब देते हैं। ठीक है जी, ओके। अच्छा जी, पहले तो मैं जवाब देना पसंद करूंगा सबा बेटी और शमाइला बेटी, जो कि उनको मुल्तान से कॉल थी जी। सबा बेटी और शमाइला, आपके का जो मसाइल का हल जो है ना, मसला तो नहीं कह सकते, शादी चूँकि माशरे का एक मसला बन चुका है, इसलिए हम भी मजबूरन जो है ना इसको मसला डिक्लेयर करते हैं या कह देते हैं। तो आपका मुख्तसर सा सोल्यूशन है कि आप निचले दिए गए नंबर पे आप हमारे साथ रब्ता करें तफसीलन, और मुझे यूँ लगता है कि इंशाअल्लाह ताला इसी साल आप दोनों की इकट्ठी हो जानी है, आप दोनों की इकट्ठी शादी होनी है, ये मेरा इल्म मुझे बता रहा है। और जब ऐसा हो तो इसी प्रोग्राम के दौरान लाइव कॉल करके सादिया को बता दीजिएगा, मेरे तक बात पहुंच जाएगी। इंशाअल्लाह ताला आप दोनों की इकट्ठी शादी होगी। सिर्फ फ़र्क सिर्फ ये है कि जो है ना, आप आपस दोनों में लड़ा ना करें, आप दोनों आपस में प्यार से रहा करें। और उसके बाद हमारे सुमैर, ये तो स्टूडेंट है 10th क्लास के, और साथ साहब ये बाहर जाके कैसे सरवाइव करेंगे? नहीं, मैं इनका सोल्यूशन बता रहा हूँ। इनके लिए बड़ा सिंपल तरीका है। सुमैर बेटा, आप एक तस्बीह याद कर लें, या हकीमो या बाइसो, या हकीमो या बाइसो, गलती नहीं होनी चाहिए, इसलिए मैं बार बार रिपीट करता हूँ, या हकीमो या बाइसो, अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ, और बाद में आमीन कहना है। 24 घंटे में किसी भी एक वक्त आप पढ़ें, इंशाअल्लाह ताला आपकी जो है ना सलाहियतें उजागर होना शुरू हो जाएगी, पढ़ाई में आपका दिल लगना शुरू हो जाएगा, आपके अच्छे मार्क्स आने शुरू हो जाएंगे, आपका हौसला बढ़ेगा।
اور اگر اٹھتے بیٹھتے کوشش کیا کریں یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث یہ بھی پڑھا کریں، کلمہ پاک کا ورد کریں تاکہ آپ کا دل جو ہے وہ مضبوط ہو، دل جو ہے وہ آپ کا یکسانیت کی طرف آئے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ تعالیٰ سمیرہ آپ کو بھی میں نے ایک سجیشن دینی تھی لیکن اس وقت ہمارے ساتھ کالر موجود ہیں، کال لیتے ہیں پھر ساتھ ساتھ میں سمیر کو سجیشن دوں گی، ٹھیک؟ جی جی ویلکم۔ ہیلو ہلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ ٹی وی کا والیوم بند کر دیں۔ ہلو جی جی وعلیکم السلام، آپ کی آواز آ رہی ہے، ٹی وی کا والیوم کم کر دیں۔ ہاں جی والیوم بند ہے، والیوم بند۔ ہاں جی بتائیں۔ ہاں جی محمد منیر بول رہا ہوں سرگودا سے۔ محمد منیر منیر سرگودا سے، اپنے بارے میں پوچھنا ہے؟ جی اپنے بارے میں۔ او کیا نام ہے آپ کے والد کا؟ میرے والد کا نام ہے محمد بشیر۔ محمد بشیر، آپ کی عمر کتنی ہے اندازاً؟ عمر ہوگی تقریباً 42 سال۔ 42 سال، ٹھیک ہے۔ سوال کیا آپ کا؟ سوال یہ ہے کہ میری شادی میں تقریباً 1.5 سال ہو گیا ہے، تو کاروبار بالکل ٹھپ ہے، کوئی کام ہے جو میں کرتا ہے بہت زیادہ۔ آپ اپنی اچھا۔ مسز کا نام بتائیے۔ ہاں، آپ کی وائف کا کیا نام ہے؟ خدیجہ بطول۔ خدیجہ بطول۔ بطول اور خدیجہ کی اندازاً عمر کتنی ہوگی؟ اس کی ہوگی تقریباً 25 سال۔ 25 سال، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، ساتھ صاحب آپ کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں؟ نہیں ٹھیک ہے منیر، آپ کال ڈراپ کریں۔ آپ کا اسپیسیفک کویسچن کیا ہے مجھے بتا دیجئے۔ آپ کا سوال یہ ہے کہ آپ کے کاروباری حالات بہتر نہیں ہیں، صرف یہ سوال ہے آپ کا؟ جی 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 ہاں، ابھی کاروبار کی بہتری کے لیے میں آپ کو کچھ بتاتا ہوں، آپ کال ڈراپ کریں اور ٹی وی کی طرف جائیں۔ ٹھیک، اوکے جی ساتھ صاحب۔ جی بالکل جی، ان کا بتاتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ منیر صاحب اور جو خدیجہ ہماری بیٹی ہیں، ان کو آپس میں پیار محبت کے ساتھ رہنا چاہیے، نہ اتفاقی جو ہے نا گھر میں بے برکتی لے کے آتی ہے۔ اب میں دونوں کو سجیسٹ کرتا ہوں، دونوں ایک تسبیح جو ہے نا وہ آپ نے کرنی ہے، یا ودود ہو یا اللہ۔ یہ منیر صاحب کریں گے اور ہماری خدیجہ بیٹی بھی کریں گی، یا ودود ہو یا اللہ، دونوں کریں گے اول آخر درود پاک کے ساتھ۔ اور خاص طور پر منیر صاحب، آج کے بعد آپ نے فضول خرچی اور ادھار کو بہت احتیاط سے، یہ والا بہت سوچ سمجھ کے آپ نے کام کرنا ہے۔ لوگوں کے معاملات میں دلچسپی کم لیں، اور صبح فجر کی نماز کے بعد سورہ مزمل 11 مرتبہ یہ آپ نے پڑھنی ہے۔ دیکھیے کتنی جلدی آپ کے حالات ٹھیک ہوتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ انشاءاللہ تعالی۔ اگر میری بات کو سمجھ نہیں آئی، آج رات 2 بجے نیوز بلیٹن کے بعد اور کل 12 بجے نیوز بلیٹن کے بعد یہ پروگرام ریپیٹ ہوگا، اس میں بھی یہ تسبیحات دوبارہ سن لیجیے گا۔ ٹھیک ہے۔ اچھا ساتھ صاحب، جب انسان کی شادی ہو جائے نا پھر اسے زیادہ ہوتا ہے کہ میں کماؤں گھر لاؤں، بیگ میں تنگ کرتی ہے نا بس۔ کسی کہیں کرتی ہے، کہیں نہیں کرتی، میری تو بالکل نہیں تنگ کرتی۔ نہیں ساتھ صاحب، پھر ظاہر ہے ضروری ہو جاتا ہے، خرچہ وغیرہ مرد نہیں پورا کرنا ہوتا۔ اور ہاں ساتھ صاحب، ہمارے پروگرام میں وقت ہو گیا بریک کا۔ ناظرین آپ نے کہیں نہیں جانا، ہمارے ساتھ رہنا ہے کیونکہ ہمارے پروگرام میں وقت ہو گیا بریک کا۔ بریک تو بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے۔ بریک سے واپس آئیں گے، لیں گے آپ کی لائیو کال اور آپ کو بتائیں گے آپ کے اور آپ کے پیاروں کے مسائل کا حل۔ اسٹے ٹیون ود اس۔ ویلکم بیک آفٹر شارٹ بریک۔ بریک سے واپس آ چکے ہیں، لیں گے آپ کی لائیو کال اور آپ کو بتائیں گے آپ کے مسائل کا حل۔ فون کرنے کے لیے ہمارا نمبر نوٹ کر لیجئے 0300 700 1963۔ کیا سوچ رہے ہیں؟ فون اٹھائیں، کال میں لائیں اور ہمیں بتائیں اپنے اور اپنے پیاروں کے مسائل کا حل، اور ہم ساتھ صاحب سے پوچھیں گے۔ اور ساتھ صاحب ہمارے ساتھ کالر موجود ہیں، کال لیتے ہیں۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کون بات کر رہی ہیں؟ کون بات کر رہی ہیں؟ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میں نگت بات کر رہی ہوں، نگت کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ ضلع لیا سے۔ ضلع لیا سے۔ ضلع لیا سے۔ ضلع لیا سے،
अच्छा, हाँ जी, भाई अपने के बारे में पूछना था। किसके बारे में? भाई के बारे में। भाई के बारे में। अच्छा, आपके भाई का क्या नाम है? भाई का कारोबार नहीं है, 2 साल हो गए। भाई का नाम बताएं। हाँ जी, भाई का नाम हमीद और जिगनू। हमीद। और आपके वालिद का क्या नाम है? मोहम्मद यूसुफ। मोहम्मद यूसुफ। हमीद की उम्र कितनी है? हाँ जी, हमीद हमीद साहब की उम्र कितनी उनकी है? एज 18 साल। 18 साल है। क्या मसला है ठीक इनके है। हाँ साथ? जी, अपने बारे में पूछना था। जी अपने बारे में भी पूछना था। अपनी भी अंदाजन हाँ जी। उम्र बता दें। अच्छे रिश्ते की तलाश में, तो आपने कुरान रिश्ता हो, आप रिश्ता बता दें। अच्छा, आप ना अपनी उम्र बता दें अंदाजन। और मेरा नाम निगहत है। निगहत, नाम तो मुझे आपका पता हाँ जी। है, नाम बता दिया आपने। हाँ जी। अब अपनी अंदाजन उम्र बता दें। उम्र 20 साल। 20 साल। हाँ जी, कारी का रिश्ता हुआ, खुद हाफिज कुरान हूँ। हाफिज कुरान हो, जबरदस्त हाँ जी। ख्वाहिश है जी जनाब। रिश्ता बता दें। देखिए, आप वजीफा भी बता देते हैं। हाफिज कुरान होना कुछ शर्त नहीं है दीन इस्लाम में। तौहीद परस्त होना ये शर्त हाँ है। जी, हाफिज कुरान का रिश्ता वजीफा साथ साथ वो इनकी ख्वाहिश है। चलिए, ख्वाहिश है तो फिर हम जरूर इस पे अमल करते हैं। और मुझे हमीद साहब का क्या मसला, आप मुझे हमीद साहब का नहीं समझ आया। हेलो। हाँ जी, हमीद साहब का क्या मसला है? भाई का तो कारोबार नहीं, वजीफा का ये है कि अच्छा रिश्ता नहीं मिल रहा कोई। हमीद के लिए? नहीं, मेरे लिए। हाँ जी, हमीद का काम नहीं चलता, मेरे लिए हाफिज कुरान का कोई रिश्ता हो अच्छा जी। बता दे वजीफा। मैं दोनों से जवाब ठीक देता है, हूँ। आगे ही समझ। हमीद साहब का ये मैं हाँ जी। हमीद हमीद साहब। साहब के कारोबार का मसला है, अच्छा। उनका काम नहीं चलता। चलो ठीक। ठीक है। हेलो, कॉल ड्रॉप हो गई। देखिए जी, मैं क्लियर कर दूं, ये इनकी ख्वाहिश तो है कि हाफिज कुरान का रिश्ता हो, ये एक बहुत अच्छी बात है। लेकिन दीन इस्लाम में ये कोई बाइंडिंग नहीं है कि हमारी शादी जो है वो हाफिज कुरान के साथ हो, ये कोई बाइंडिंग नहीं है। तौहीद परस्त होना ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। लेकिन हाफिज कुरान, लेकिन चूँकि हमारी बेटी ने ख्वाहिश की है तो लेकिन इनके साथ ना मैं महसूस करता हूँ कि कुछ मसाइल हैं। और हमीद साहब के लिए जो निगत बेटी के लिए तो मैं रिकमेंड करता हूं कि आप ना हमारे निचले दिए गए नंबर के साथ रब्ता कर लें, इंशाल्लाह ये वाला मसला हल हो जाएगा। और हमीद से कहें कि अपने कारोबार की बेहतरी के लिए ज़ोहर की नमाज एहतमाम के साथ पढ़ें और सुबह फजर की नमाज के बाद 11 मरतबा सूरह मुज़म्मिल पढ़ें। ये आजमूदा चीज़ें हैं, हमने भी आजमाई हुई हैं और इसके हज़ारों लोग मुस्तफ़ीद हो चुके हैं। आप भी फ़ायदा उठाएं। और मेरी किसी बात की समझ ना आई हो तो रात को 2 हमारा बजे, प्रोग्राम रात को 2 बजे और अगले दिन दोपहर 12 बजे रिपीट में देख लीजिएगा। साथ साथ कॉलर मौजूद हैं। हेलो हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रही हैं? जी, मैं सुमेरा बोल रही हूँ चकवाल से। सुमेरा कहाँ से? हेलो जी जी, आपकी आवाज मुझे आ रही है। कहाँ से बात कर रही हैं? जी, चकवाल से बोल रही हूँ सुमेरा। चकवाल से बोल रही हैं। अच्छा सुमेरा, आपने अपने बारे में पूछना है? जी, मैंने पूछना था कि शादी के बारे में पूछना था कि कौन अपने से- वालिद का नाम बताएं। जी, अपने वालिद का नाम बताएं। पापा का आवाज क्या नहीं नाम आ है रही। आपके? नजर हुसैन। मजहर हुसैन। नजर हुसैन। हेलो। जी, मजहर हुसैन के नजर हुसैन? मैडम आपकी आवाज नहीं आ रही। आपके वालिद साहब का क्या नाम है? मेरा नाम? आपके वालिद साहब का क्या नाम है? आपके अब्बू का क्या नाम है? मजहर हुसैन के नजर हुसैन? नजर हुसैन। हाँ। नजर हुसैन। आपकी एज ठीक है। कितनी है? जी, आपकी अंदाजन उम्र कितनी है? 24 साल। 24 साल। 24 साल। अब आप सवाल 9 कीजिए। नवंबर नहीं, आप सवाल 9 कीजिए। नवंबर 1989। अब आप सवाल कीजिए प्लीज। शादी का पूछना था कि कौन से साल में होगी? कौन नहीं से होगी। साल में होगी? अच्छा। देखिए, इतनी अच्छी प्रपोजल पिछले दिनों आपके पास आई है तो आपने क्यों नहीं इनको सिलेक्ट किया? अब आप टीवी की तरफ स्विच ऑन हो, हम आपको आपका जवाब ऑन एयर देते हैं। ओके, अल्लाह हाफिज। जी साथ साहब। देखिए जी, इन्होंने इनके इल्म में चंद एक रिश्ते हैं, अब इनसे सिलेक्ट नहीं हो पा रहे। तो बहरहाल सब सिलेक्ट करना बड़ा मुश्किल हो जाता है ना, सिलेक्शन ही आपकी सारी मुश्किल जिंदगी का है। मसला तो होता है। सारी ज़िंदगी का मसला होता हाँ। है। ये काश के ये प्रोग्राम, चूँकि आवाज़ बड़ी कम आ रही थी, हम बमुश्किल इनकी कॉल सुन पा रहे थे। काश के ये हमें तफसील बताती कि इनके पास इनके जहन में जो
پرپوزلز ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ ڈسکس کرتی تو ہم ان کو زیادہ تسلی بخش جواب دے سکتے ہیں. لیکن بہتر ریکمینڈڈ یہ ہے کہ یہ ہمارے نیچے دیے گئے نمبر پر ہمارے ساتھ تفصیلاً بات کر لیں اور جو پرپوزل ان کے پاس آئی ہیں ان میں سے ہم بتا دیں گے کون سی بہتر ہے, اور اگر پھر جو رکاوٹ بھی ہے تو اس کا بھی ہم انشاءاللہ حل آپ کو بتائیں گے. لیکن آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر لیجئے نیچے دیے گئے نمبروں پہ. ٹھیک ہے, آپ بھی کر لیجیے گا, اور ہمارے وہ کالرز بھی جو کوئی پرسنل قسم کا مسئلہ شیئر کرنا چاہتے ہوں یا جن کی کال ہمارے پروگرام میں نہ ملی ہو, وہ ہمارے نیچے جو سکرین پر نمبر دیے جا رہے ہیں ان پر کال کر کے ہمارے پروگرام کے بعد بھی اپنے مسائل کا حل جان سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی سعد صاحب. اچھا سعد صاحب, آپ میں ایک کوشچن ہے میرے ذہن میں, جی ضرور. آپ اجازت دیں تو میں آپ سے پوچھوں؟ جی ویلکم. اچھا سعد صاحب, آپ کے کافی تعداد میں فینز ہیں, لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں آپ کے فینز ہوں گے نو ڈاؤٹ, لیکن وہ آپ سے اپنے اتنے زیادہ مسائل شیئر کرتے ہیں. جب آپ ان کے جو عملیات کو جب آپ علم کرتے ہیں یعنی کہ اس سلسلے میں, تو آپ اپنا کیا ان کا تدارک کیسے کرتے ہیں؟ تدارک سے جو میں آپ کا سوال سمجھ سکا ہوں کہ جب میں ان کے یعنی کہ آئی مین ٹو سے سیلف ڈیفینس آپ کیسے کرتے ہیں؟ ہاں ٹھیک ہے, یعنی کہ جب میں کسی کی کوئی اثرات وغیرہ ہو تو ان کا توڑ کے لیے, ہاں بالکل سیلف ڈیفینس تو بہت ضروری ہے. اس کے لیے مجھے بہت محنت کرنا پڑتی ہے, بہت احتیاط سے کام لگنا پڑتا ہے, مجھے بہت ساری تکالیف کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے, بیماری کا بھی, اور راہ جاتے کوئی مسائل بھی ٹکر جاتے ہیں. اس کے لیے فوری طور کے اوپر سعدیہ مجھے ہر وقت جو ہے اللہ کی رحمت سے میں باوضو رہتا ہوں, اور پاکیزگی اور طہارت یہ نا ان چیزوں سے بچنے کا ذریعہ ہے. چاروں کل کا ورد اور جو ایک تعویذ ہے کیونکہ ہر وقت یہ میں نے رکھا ہوتا ہے. صحیح, یہی ہم بعض اوقات اپنے ناظرین کو بھی بھیجتے ہیں. میں نے خود یہ پہنا ہوا ہے. اچھا ہاں اس سے کرتے ہیں, اور اس کے علاوہ کچھ ہمارے ورد ہیں جو ہم کرتے ہیں. اور یہ ناظرین کو کیا پتا کہ یہ ہم یہ سارا پروسیس ان کے لیے مکمل کرتے ہیں تو ہمیں کتنے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. بعض ایسے لوگ ہیں جن پہ اثر ایسی چیزوں کا ساتھ بہت جو ہے اثر بہت جلدی ہو جاتا ہے, وہ بھی یہ تعویذ پہن سکتے ہیں؟ بالکل بالکل, فوری طور پہ یہ ایک خط ہے اللہ تعالیٰ کے نام, کہ یہ ایک میسج, یہ ایک ذریعہ ہے. اس کو عقیدت. اس وقت ہمارے ساتھ کالر موجود ہے, مزید بات کریں گے لیکن پہلے کال لیتے ہیں. جی ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کون بات کر رہے ہیں؟ محمد کر رہا ہوں کراچی سے. کون بات کر رہے ہیں؟ محمد حسن. محمد حسن کراچی سے. ہلو. جی جی آ رہی ہے آپ کی آواز. حسن کراچی سے بات کر رہے ہیں. اچھا, اپنے بارے میں پوچھنا ہے. ہیلو, کال ڈراپ ہو گئی ہے ساتھ ساتھ. لگتا ہے کسی ایسی جگہ سے فون کر رہے تھے جہاں پہ سگنل جو ہے نا وہ ٹھیک نہیں, ان کا فون ریسیو کر پا رہا تھا. اچھا جی سعد صاحب, آپ بتا رہے تھے, میں آپ سے یہ پوچھا تھا کہ جن لوگوں پہ اثر یا ایسی چیزوں کا اثر ہو جاتا ہے وہ یہ کیا تعویذ پہن سکتے ہیں؟ جی ہاں بالکل تعویذ پہن سکتے ہیں, اور ہمارے دیے گئے طریقوں پہ عمل کریں تو ہم خلوص نیت کے ساتھ ان کو سجیشنز دیتے ہیں, ان کو سجیسٹ کرتے ہیں کہ آپ یہ کام کریں, یہ کام نہ کریں. یہ ایسا کرنے سے آپ کے لیے بہتری اور آسانی ہوگی, اور یقیناً لوگوں کو اس سلسلے میں آسودگی, سکون اور کاروبار میں جو رکاوٹیں ہیں وہ دور ہوئی ہیں. کچھ آپ اپنا بھی تو شیئر کریں, آپ میرے ساتھ کچھ ہیں. مجھ سے سوال آپ نہیں, یہ آپ بھی تو بتائیں, آپ میرے ساتھ کچھ عرصے سے ہیں, آپ کو بھی چاہیے ناظرین کے. میں اپنے ویئرز کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی. سعد صاحب نے تو آج مجھ سے سوال کر دیا, اور میں یہ ایکسپیکٹ بھی نہیں کر سکتی تھی کہ سعد صاحب مجھ سے سوال کریں گے. تو چلے میں آپ کو بتاتی ہوں, جب سے ویئرز میں سعد صاحب کے ساتھ ہوں, واقعی میں نے سعد صاحب سے دینی بہت ساری باتیں سیکھی ہیں. اور نماز میں پہلے کبھی کبھی پڑھتی تھی, سچ بتا رہی ہوں بالکل, اور اب میں کوشش کرتی ہوں کہ میں باقاعدگی سے نماز پڑھوں, اور مجھے سچ میں بہت زیادہ سکون ملتا ہے. اور کچھ ایسے لوگ جو مجھے نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے تھے, اب میں ان سے بالکل فری ہو چکی ہوں. اور ساتھ ساتھ میں آپ کی کیا تعریف کروں کہ مجھے واقعی بہت زیادہ فائدے ہوئے. پروگرام تو میں اسی میں جو ہے سارا گزر جائے گا. آپ یہ بھی بتائیں نا کہ جیسے میں سیٹ پہ پہنچتا ہوں تو آتے سارے بتاتا ہوں سعدیہ کیا مسئلہ ہوا, ہاں بالکل, بتاتا ہوں. اور ساتھ صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ آج شام تک ٹھیک ہو جائے گا. اور جب ساتھ صاحب کہتے ہیں شام کو آپ کا جھگڑا ہوگا, تو میں بڑا اپنے آپ کو کنٹرول کرتی ہوں. آج میرے جھگڑنا کسی سے نہیں ہے, لیکن پھر بھی جھگڑا ہو جاتا ہے. پھر میں ساتھ صاحب کو کہتی ہوں ساتھ صاحب آپ بھی سے ٹھیک کر دیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے اللہ تعالیٰ بھی اپنی رحمت کرتا ہے, اور ساتھ صاحب بھی جو ہے کچھ ساتھ دیتے ہیں اور سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے. جی
साथ साहब मैंने अपना एक्सपीरियंस शेयर कर दिया है। हाँ जी। हाँ, और आप अच्छा साथ साहब मैंने ये पूछा बड़ों पे असर होता है, क्या बच्चों पे भी असर हो जाता है जो छोटे नवमौलूद बच्चे बल्कि होते हैं? जी सादिया बात सुने, अब तो जालिम लोग जो हैं देखें किसी बड़े को, मुझे अल्लाह ना करे मुझे तकलीफ हो ना तो कोई बात नहीं है, हम उम्र के इस हिस्से में हैं कि चिरागे सहरी हैं, अब हमारे लिए रोने वाले इतने नहीं हैं, यानी कि लेकिन अब किसी का बच्चा बीमार हो ना तो यकीन करें पूरा घर जो है ना वो उसकी लपेट, तकलीफ की लपेट में आ जाता है। तो जालिम जो है ना अब बच्चों पे ज़्यादा अटैक करते हैं। अच्छा, बच्चों पे ज़्यादा अटैक करते हैं और उनको अजियत, बच्चा परेशान है, बच्चा बीमार है, बच्चा ठीक नहीं हो रहा, तो वालिदैन, वालिद का ना कारोबार में दिल लगेगा, ना माँ का काम में दिल लगेगा, ना आपस में अंडरस्टैंडिंग होगी, ना सुकून ना होगा, तो वो अजीब सी हटर बूंग मच जाती है। तो ये जो शैतानी सिफत के लोग हैं, सिफली इल्म करने वाले, वो बच्चों को तंग करते हैं। और मैं बच्चों के बारे में हमेशा ऑलवेज आई गिव ड्यू केयर, केयर जो होती है मेरी बहुत होती है। कॉल ले लें साथ जी वेलकम जी, कॉल हमारे लिए मुकद्दम है जी। हेलो, वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रही हैं? नसीम, कौन बात कर रही है? नसरीन, कहाँ से? हेलो, कहाँ से बात कर रही हैं? हेलो नसरीन, लगता है चली गई हैं साथ साहब, कॉल ड्रॉप हो गई है। हाँ, बैलेंस कम होगा बिल्कुल। साथ साहब हमारे व्यूअर्स को कहते भी रहते हैं, जब आप लोग इतने लकी होते हैं, आप लोगों को इस तरह के मसले होते हैं कि आप जो हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं, लेकिन आप अपने मोबाइल में बैलेंस रखा करें और किसी ऐसी जगह से कॉल किया करें जहां पे आपको आवाज़ साफ आए, और टीवी का वॉल्यूम बंद रखा करें ताकि आप अपना मसला हमें सही तरीके से बता सकें, हम आपको उसका हल और भी अच्छे तरीके से बता सकें और आप जो हमारी चीज़ों से मुस्तफ़ीद हूँ। आई एम राइट? यस, यू आर एग्जैक्टली राइट है। और देखिए हमारे यहाँ जो मोबाइल सिग्नल के बारे में कभी परेशान ना हुआ करें, क्योंकि हमारा जो सेटअप है वो बहुत बड़ा सेटअप है, यहाँ सिग्नल के कोई इशू हरगिज नहीं है। अगर इशू होगा तो आपके यहाँ पे हो सकता है, हमारे यहाँ नहीं। हमने एक लेटेस्ट इक्विपमेंट के साथ बैठे हुए हैं, एक अरूज टीवी चैनल ने ये बड़ा अच्छा सेटअप तैयार किया है। आपकी लाइव कॉल हमारे यहाँ से कभी भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, सिर्फ थोड़ी सी कमी बेशी आपके यहाँ से होती है, उसको इम्प्रूव करें। ठीक है, ज़रूर। और साथ साथ इसी के साथ हमारे साथ कॉलर है। हेलो, वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रही हैं? मैं मरियम बोल रही हूँ। मरियम बात कर रही हैं? मैं जिला अटक पिंडी घेप से। पिंडी घेप से? हाँ जी। अच्छा मरियम, अपने बारे में पूछना है? जी, अपने बारे में पूछना है। हेलो, हाँ जी, अपने बारे में पूछना। अभी मैंने सेकंड ईयर के पेपर्स लिए हैं। वालिद का क्या नाम है आपके? अब्बू का नाम है महबूब इलाही। महबूब इलाही। और आपकी उम्र कितनी है अंदाजन? एज मेरी 19 ईयर्स। 19 ईयर्स। हाँ जी, अब आप सवाल कीजिए। सवाल क्वेश्चन ये, अभी मैंने सेकंड ईयर के पेपर दिए हैं, तो आगे मैंने बीबीए में एडमिशन लेना है, तो पूछना था कि मिल जाएगा एडमिशन मुझे? बीबीए में आपने एडमिशन लेना है? अच्छा, और आपने ये पूछना आपको एडमिशन मिल जाएगा कि नहीं? हाँ हाँ। और एजुकेशन के लिहाज से फ्यूचर के बारे में बता दें। अच्छा, अभी बताते हैं आपको। पहले मरियम मुझे एक बात बताओ, आपके पेपर कैसे हुए हैं? जी, पेपर कैसे हुए हैं आपके? हाँ, पर अच्छे हो गए हैं। अच्छे हो गए हैं, चलें ठीक है, इंशाल्लाह ताला आपके लिए दुआ करेंगे। और साथ साथ से अभी पूछते हैं जो आप चाहती हैं, वो आपको उसका हल बताते हैं। आप कॉल ड्रॉप करें और टीवी के आगे जाके बैठें। ओके, थैंक यू जी। साथ साथ ये जी हमारी मरियम बेटी अपनी तालीम के बारे में और अपनी फ्यूचर की जो तालीम है उसके बारे में कंसर्न थी, तो उसके बड़ा तरीक़ाकार आसान जो पेपर दे चुके हैं उसके बेहतर रिज़ल्ट के लिए आप यूँ करें कि आप फ़र्ज़ नमाज जो भी आप अदा करें 5 टाइम, सुबह 2 नमाज फ़र्ज़ जब अदा कर लें, सुन्नत भी 2 फ़र्ज़, उसके बाद 4 ज़ोहर के और 4 असर के, 3 मगरिब के, 4 इशा के, यानी फ़र्ज़ नमाज की जैसी पढ़ के सलाम फेरें
تو 7 مرتبہ فوراً پڑھ لیں، یا ناصر ہو یا ناصر ہو یا ناصر ہو، 7 مرتبہ یہ آپ پڑھیں یا ناصر ہو. اور مستقل بنیادوں پہ آپ ایک تسبیح نہ صرف آپ نے کرنی ہے بلکہ تمام آپ کے جاننے والے جو لوگ ہیں یہ اس فیض کو عام کریں. یا حکیم ہو یا باعث ہو، اول آخر درود پاک کے ساتھ آپ تسبیح کریں. انشاءاللہ تعالی آپ کے جو آئندہ پڑھائی وہ سیٹل ہو جائے گی، بہت بہتر سیٹل ہو جائے گی، آپ انشاءاللہ بہت آگے جائیں گی. اور جو میں نے آپ کو بتایا کہ رزلٹ آپ کا اچھا آئے اور آپ کا فوری طور پہ جو آپ نے پیپر دے چکی ہیں اس کا رزلٹ اچھا ہے، اس کے لیے آپ یا ناصر ہو 7 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے. فرض نماز کی ادائیگی کے بعد لازمی کیجیے گا، انشاءاللہ آپ کو رزلٹ آئے گا انشاءاللہ تعالی. اور سعدیہ کو فیڈ بیک دے دیجیے گا. ہاں سعدیہ کو ضرور فیڈ بیک دیجیے گا. اچھا سعد صاحب، آپ کوئی ہمارے ویورز کو میسج دینا چاہیں؟ ویورز کو میسج یہی دینا چاہوں گا کہ اپنے نا پاکیزگی اور طہارت کا خیال رکھیں. گھر میں کسی چیز کو گھر میں جالا نہ لگنا دیں. کئی فرنیچر ہوتا ہے جو اس کے نیچے جالا لگا ہوتا ہے، یہ میں ایک انڈیکیشن ایک بہت بڑا دے رہا ہوں. اور رات کو سوتے وقت تمام خواتین جو ہیں برتن دھو کر سوئیں، برتن جھوٹے مت چھوڑیں. اگر تھوڑی ساری احتیاط کے ساتھ اگر ہم بہتری آ سکتی ہے، یہ میں ذاتی تجربات کی بنیاد پر ہوں، میں بھی اس پہ عمل کرتا ہوں اور یہ دین کا حصہ بھی ہے، تو یہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند رہے گا. اوور ٹو سعدیہ. تھینک یو. جو ویئرز سعد صاحب نے آپ کو میسج دیا، آپ نے اس پہ ضرور عمل کرنا ہے. اور ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. اب آپ سے ملاقات ہوگی جناب جی اگلے ہفتے. ہمارا انتظار کرے گا انشاءاللہ تعالی. 4 بجے اگلے ہفتے پھر حاضر ہوں گے. ہمارا پروگرام ریپیٹ میں دیکھنا مت بھولیے گا. آج رات کو 2 بجے اور اگلے دن 12 بجے. اور جن کالرز کی کال نہیں ملی وہ نیچے اسکرین پر دیے گئے نمبر پہ کال کر سکتے ہیں. تب تک کے لیے اپنی ہوسٹ سعدیہ وارث اور ماہر روحانیات جناب سعد اختر صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.